السلام علیکم مجھا دوستو، آؤں جاوید لنڈ اسٹیشن پہ اساں جو یہ دکان ہے گوسیا کنفیکشنری کے نالے سے، یہ شٹر ہے جو رات اساں جو ٹٹو ہے، چوری تھی ہے اساں دکان جی، یہ پہری ہی مارکیٹ جو شٹر ٹٹو ہے، یہ گیٹ جو چورن توڑا ہے، اتنا یہ تالا ٹٹا پہ ہیں، یہ تالا توڑا ہے تو اندر دکان جو ہیں، اتنا مارکیٹ میں اتنا پولیس کی گاڑی بیہے تھی، یہ کترو فاصلو ہے اتنے پولیس کی گاڑی بیہے تھی سجی رات، یہ تاں کہ ہیر بھی ڈکھارے تو چڈیا پولیس کی گاڑی بیٹھی ہے، یہ بیٹھی ہے اسٹیشن ٹنڈول یار، یہ پولیس کی گاڑی بیٹھی ہے، یہ اساں دکان ہے، یہ اساں دکان جا تالا ٹٹا ہیں، اتنا تقریباً 40,000 روپے رقم پل ہوئی درازن میں جگہ وہ کھڑی آیا، کچھ سامان پل ہو اتنے فریج کے متھا وہ کھڑی آیا، یہ ڈیوائسوں کون کھن تک ڈکھاریا تو یہ ڈیوائسوں پی ہیں جے ان کون ان بھی سیا ہوا ڈیوائسوں کھن تو پکڑ جی ویسا، اتنے سامان پل ہو کچھ وہ کھڑی آیا، اتنے سامان پل ہو کچھ اتنا فٹنگ میں سامان کھو اتن، مہربانی کرے یہ ہم اپیل تو کریا ایس پی ٹنڈول یار کے، ایس ایچ او اساں جو کو ہے اے سیکشن جو انہیں کے، تو مہربانی کرے کرفیو میں دکانداروں کے دکان بند کرائیں جو چاہیے تو تحفظ تو دیو، تحفظ کیر دینو اساں کے، مہربانی سائیں.